वक्फ अमेंडमेंट एक्ट 2025 क्या है जानिए। चीफ मुफ्ती ऑफ मुंबई मुफ्ती मंजूर ज़ियाई साहब ने आज मुंबई के प्रेस क्लब में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसमें एक बुक लॉन्च की गई जिसका नाम है वक्फ। इस पुस्तक में तफसील से वक्फ अमेंडमेंट एक्ट 2025 के बारे में और वक्फ बिल क्या है, ये तमाम जानकारी इस पुस्तक में दी गई है। आज पहली बुक उर्दू में लॉन्च की गई, इसके बाद इंग्लिश, हिंदी और मराठी में भी लॉन्च की जाएगी। देखें आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्या कुछ कहा मुफ्ती साहब ने। वक्फ अमेंडमेंट एक्ट 2025 क्या है जानिए। चीफ मुफ्ती ऑफ मुंबई मुफ्ती मंजूर ज़ियाई साहब ने आज मुंबई के प्रेस क्लब में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसमें एक बुक लॉन्च की गई जिसका नाम है वक्फ। इस पुस्तक में तफसील से वक्फ अमेंडमेंट एक्ट 2025 के बारे में और वक्फ बिल क्या है, ये तमाम जानकारी इस पुस्तक में दी गई है। आज पहली बुक उर्दू में लॉन्च की गई, इसके बाद इंग्लिश, हिंदी और मराठी में भी लॉन्च की जाएगी। देखें आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्या कुछ कहा मुफ्ती साहब ने। वक्फ अमेंडमेंट एक्ट 2025 क्या है जानिए। चीफ मुफ्ती ऑफ मुंबई मुफ्ती मंजूर ज़ियाई साहब ने आज मुंबई के प्रेस क्लब में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसमें एक बुक लॉन्च की गई जिसका नाम है वक्फ। इस पुस्तक में तफसील से वक्फ अमेंडमेंट एक्ट 2025 के बारे में और वक्फ बिल क्या है, ये तमाम जानकारी इस पुस्तक में दी गई है। आज पहली बुक उर्दू में लॉन्च की गई, इसके बाद इंग्लिश, हिंदी और मराठी में भी लॉन्च की जाएगी। देखें आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्या कुछ कहा मुफ्ती साहब ने। असल में ये किताब पूरे मिल्लत को, लोगों को इसलिए पढ़ना चाहिए कि आपको आपका हक मालूम हो सके, क्योंकि वक्फ की जमीनों पर इतने गबन हुए हैं, इतने इसको लूटा गया है कि उस लूटने की तमाम दास्तान आपको इसमें देखने को मिलेगी और साथ ही साथ उसका हल भी इसमें देखने को मिलेगा। ये किताब हिंदुस्तानी तनाजुर में इसलिए पेश की गई है कि रोज़े अव्वल से लेकर के आज तक वक्फ कहाँ कहाँ किस किस ने किया और किस कौम ने किस जाविये से वक्फ किया है, वो सारी बातें इस किताब में आपको इंशाअल्लाह तबारक व तआला देखने को मिलेगी। अभी इस पे मुदल्लल गुफ्तगू आपके सामने होगी। ये किताब का इजरा और इजरा के साथ साथ जो 1000 कॉपियां इसकी बनाई गई हैं, वो 1000 कॉपी को फी सबीलिल्लाह वक्फ कर दिया गया है ताकि लोग इसे पढ़ें, समझें और उस पर अमल करें इंशाअल्लाह। 2000 कॉपी बननी चाहिए। मैं 2000 कॉपी आपको मेरी तरफ से और भी वक्फ करता हूं ताकि आप पूरे मिल्लत को भेजें और पहुंचाएं और ताकि लोगों को ये पता चल सके वक्फ क्या है। 2000 और यानी 1000 के अलावा 2000 और 3000 कॉपियां ये वक्फ की जाती हैं। अच्छा, वाजिब सवाल है आपका, लेकिन मैं आपका जवाब ये देना चाहता हूँ, गौर से सुन लें तमाम मीडिया पर्सन, कि हर दौर में तब्दीली आती है और जहां तक मेरे जानने की बात है तो मैंने पहले ही दिन से इसे कोशिश ये की थी कि मैं किताब लिखूं। किताब लिखने में शायद देरी हो रही होगी, लेकिन ये पहुंचने में देरी नहीं होगी इंशाअल्लाह। और बात जहां आपने की कि पूरे हिंदुस्तान में रैलियां हो रही हैं, तो हर दौर में हर जमाने में रैलियां हुई है। रैलियों का फायदा तो एमएलसी की सूरत में मिलता है लोगों को, तो रैलियां तो एमएलसी हासिल करने के लिए दी जाती है। अब उससे गरीब यतीम, मैंने कल उस रैली के बारे में आपने पूछा है तो मैं बयान करूं कि गांव इलाके से लोगों ने कम से कम 500 कॉल किए होंगे मुझे, उस सब लोग वहां पर पहुंचे थे। आप ये बताइएगा कि उनके गांव में जाकर के वक्फ की इमलाक की हालत क्या है और उस गरीब को उस वक्फ से क्या फायदा पहुंचा है। लेकिन जलसा और रैली कराने वाले को एमएलसी जरूर मिली है। नहीं, जब तक जो है वक्फ के फायदे बता रहे हैं आप, अभी नुकसानात बता रहे हैं, लेकिन इससे पहले भी नहीं मिले और अब भी कहाँ मिलने वाले हैं? क्या सरकार की नीयत साफ है? क्या वो मुसलमानों को जो है उसका हक देगी? वक्फ एक्ट बनने के बाद जो है सरकार ने पहले भी वक्फ बेची है और अब जो ये नई सरकार है इसके मुतालिक ये कहा जाता है कि जाफरानी सरकार है और भगवा ताकतों के साथ मिलकर ये जो है मुसलमानों को तबाह करनी चाहती है और मुसलमानों का जो है इमलाक छीनना चाहती है। ये कॉन्सेप्ट बताया गया है, इस पर आप क्या कहेंगे? ये किसने बताया है साहब? ये आप मीडिया वाले बता रहे हैं, लेकिन मैं इतना जरूर कहना चाहूंगा, यही सारे इल्जाम हर पार्टी एक दूसरे पार्टी पर लगाती है। मैं तो धार्मिक आदमी हूँ, मजहबी इंसान हूँ, मैं वो कहता हूं जो हमने देखा है। हमारी रिसर्च टीम ने जो सोचे देखा पूरे देश का दौरा करके,
ہر زمانے میں اس طریقے کے سوالات اٹھتے ہیں، وہ اٹھتے رہیں گے، اور معاملہ قانونی ہے اور کورٹ میں ہے، اس لیے اس پہ زیادہ نہیں بولنا چاہیے اور نہ ہی روڈ پر اترنا چاہیے. قانون کی بات قانونی طریقے سے کورٹ میں لڑنی چاہیے، اور وہاں پر لڑائی ہو رہی ہے اور وہ ہوتی رہے گی. آپ پر الزامات عائد کیے جاتے ہیں کہ آپ کسی مخصوص پارٹی کے ساتھ مل کر یہ کام کرتے ہیں، اس پر آپ کیا کہیں گے؟ یہ بات تو ہم نے اپنے سامنے اجاگر کر دی کہ لوگ الزامات لگا سکتے ہیں، لیکن ہمارے درد کو جو محسوس کرے گا وہ اس ایسے الزامات ضرور نہیں لگائے گا. مفتی صاحب کے حساب سے جو قانون بنا ہے وہ صحیح ہے یا غلط ہے؟ پھر سے ایک بار پوچھ لے. کیا آپ کے حساب سے یہ قانون جو وقت کا سرکار لائی ہے وہ صحیح ہے کہ غلط ہے؟ اس کا فیصلہ سپریم کورٹ میں میٹر پڑا ہے، وہ بتائیں گے نا وہاں پر سے صحیح ہے غلط ہے. اس کا فیصلہ کرنے والے آپ اور ہم نہیں ہوتے ہیں، قانون ساز ہوتے ہیں یا پھر گورنمنٹ کے ذمہ داران ہوتے ہیں یا پھر کورٹ ہوتا ہے. اور ہندوستان میں ایک کورٹ ہے جسے سپریم کورٹ کہتے ہیں، وہ فیصلہ دے گا کہ یہ صحیح ہے یا غلط ہے. مسلم پرسنل لا بورڈ لگاتار پورے ہندوستان میں احتجاج کر رہی ہے، تو کیا لگتا ہے کہ مسلم پرسنل لا بورڈ کا جو اسٹینڈ ہے وہ صحیح ہے یا غلط ہے؟ دیکھیے، مسلم پرسنل لا بورڈ کے ذمہ داران، میں ان سے ضرور کہوں گا کہ آپ کو احتجاج ہے، کرنے کا حق ہے، یہ کانسٹیٹیوشن نے دیا ہے. ہمیں اپنی بات کہنے کا حق بھی یہ کانسٹیٹیوشن دیتا ہے. تو یہ ہندوستان کی آزادی ہے کہ کوئی احتجاج بھی کر سکتا ہے اور کوئی کورٹ میں بھی جا سکتا ہے. تو احتجاج کرنے والوں کا بھی سواگت، کورٹ میں جانے والوں کا بھی سواگت، کیونکہ یہ ملک ہندوستان آزاد ملک ہے، ایک کانسٹیٹیوشن سے چلنے والا ملک ہے. مفتی صاحب، رہنمائی کیسے ہو پائے گی اس کتاب سے؟ یہ کتاب پڑھیں گے اور اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں گے. اپنے حق کو جب پہچانیں گے تو انشاءاللہ رہنمائی ضرور ہوگی. وقت کی جو بھی وقت کی پراپرٹیز ہے، آپ نے بولا برابر نے، تو اگر سرکار کل یا پھر کورٹ سے کل آپ سے اس کے کاغذ مانگے جاتے ہیں، تو جن کے ہاتھ میں یہ وقت کی پراپرٹی ہے وہ اس طرح کے کاغذ سرکار کو یا کورٹ میں پیش کر سکتے ہیں. آپ کو کیا لگتا ہے؟ دیکھیے، یہ قانونی مسئلہ ہے، اور میں آپ کو بتا دوں کہ جن کے پاس وقف، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں کوٹ کرتا ہوں اور قرآنی آیات میں بتاتا ہوں کہ وہ مال اللہ کی راہ میں آپ کو وقف کرنے کا اختیار ہے جو مال آپ کا ہے، اور اس کی جینوینٹی آپ کے پاس ہے، پروف اس کے آپ کے پاس ہے. ایسا تو نہیں ہو سکتا ہے کہ میں یہاں سے بیٹھوں اور تاج محل کو جا کر کے وقف کر دوں. ہمارا مال ہوگا تبھی وقف ہوگا، اور ہمارا مال ہوگا تو اس کے ڈاکومنٹس بھی ہمارے پاس ہوں گے. اس لیے ڈاکومنٹس دکھانا چاہیے، اور اگر نہیں ہے تو اسے بنانا چاہیے. مفتی صاحب، لیکن ایسا ہے کہ کئی جگہ پہ اس طرح کی بات سامنے آئی ہے کہ کوئی 200 سال 400 سال سالوں سال صدیوں پرانی زمینیں جو وقف بائی یوزر ہے، اس طرح کے معاملات ہیں، تو اس میں کس طرح سے دستاویز لوگ پیش کر سکتے ہیں، یا اس پر آپ کس طرح کی جو ہے رہنمائی دیں گے؟ یہ بہت خوبصورت بات ہے. وقف بائی یوزر کے تعلق سے ہندوستان کے مسلمانوں نے جس طریقے سے باتیں رکھی ہیں، انہی باتوں کو سپریم کورٹ میں پیش کیا گیا ہے. سپریم کورٹ کے فیصلے کا انتظار کرنا چاہیے ہمیں. کیا لگتا ہے وقف قانون جو سینٹرل نے بنایا ہے، امینڈمنٹ لایا ہے، یہ صحیح ہے یا غلط ہے؟ یہ فیصلہ سپریم کورٹ میں ہے، سپریم کورٹ بتائے گا یہ غلط ہے یا صحیح. لیکن اس کے اچھائی اور برائی، یعنی اچھے جو ایڈوانٹیج ہیں اور ڈس ایڈوانٹیج ہیں، ایڈوانٹیج اینڈ ڈس ایڈوانٹیج کو مسلمانوں کو جاننا ضروری ہے. کیا لگتا ہے لگاتار وقف کی پراپرٹی میں جو قبضہ ہو رہا ہے، آپ نے اپنی کتاب میں بھی ذکر کیا اور آپ نے بیان بھی کیا، کیا لگتا ہے کہ وقف جائیداد پہ جو قبضہ ہو رہا ہے، جو لوگ قبضہ کر رہے ہیں، اس کے اوپر سرکار ایسا کوئی سخت قانون کیوں نہیں بناتی کہ جو قبضہ کر رہا ہے تو اس کے اوپر سخت کارروائی ہو؟ کیونکہ ہم نے یہ دیکھا کہ امینڈمنٹ میں جس کے پاس 12 سال پراپرٹی رہے گی تو پراپرٹی اس کے پاس چلی جائے گی. تو سرکار خود ان لینڈ مافیاؤں کے لیے ایک جگہ کھول دی ہے، اور ممبئی سے سٹے احمد نگر کے اندر ایسے ہی 40 ایکڑ کا ایک معاملہ سامنے آیا جہاں پر درگاہ پہ قبضہ کر لیا گیا دوسری برادری کے طور پہ، اور وہ 40 ایکڑ پہ بھی قبضہ کر لیا گیا. تو وقف کی جائیداد تو اپنے والے بھی اور غیر بھی بل آنے کے بعد غیر قوم بھی قبضہ کرنے کی لگاتار کوشش کر رہی ہے. ہم نے اپنی قبریں خود کھودی ہیں، یہ راستہ غیروں کو بھی ہم نے ہی بتایا ہے. چونکہ وقف کی جو زمینیں ہوتی ہیں وقف کے ادھین میں آتی ہیں، اور اس کے چیئرمین، اس کے ممبران آج تک مسلمان رہے ہیں. تو شروعات سے جب ہم نے بیچنا اپنا مال شروع کیا، اس لیے ہم نے وہ لفظ بھی آپ کے سامنے بیان کیا کہ ہم نے اپنی زمینیں خود کھود لی ہیں، ہم نے اپنے قبریں خود بنائی ہیں. اگر ہم نے یہ کام شروع نہ کیا ہوتا تو غیر بھی ہم پر یہ کام نہیں کرتے. اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی چیزوں کو صاف ستھرا رکھیں تاکہ لوگ بھی اس کی قدر کر سکیں. آخری سوال، سرکار سے کیا مطالبہ کرتے ہیں؟ میں سرکار سے ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ ملک کے اندر میں ہونے والے حقوق کی ذمہ داری اور اس کی سلامتی کی ذمہ داری ہر سرکار کی ہوتی ہے. سرکار کو مسلمانوں کے تئیں بھی ذمہ داری قبول کرنا چاہیے، اور ان کے حقوق پر اگر کوئی زبردستی کرنے کی کوشش کرتا ہے اس پہ قانونی کارروائی ہونی چاہیے.